बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो आपका सबक है वो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये हदीस है, वल फाजिरु खब्बुल लईमुन। फाजिर गुनाहगार, खब्बुन मक्कार होता है, लईमुन कमीना होता है। जो बंदा गुनाहगार होता है, जो बंदा गुनाह करता है, जो बंदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को नाराज करता है, उसको फाजिर बोलते हैं। और फाजिर के अंदर क्या क्या क्वालिटियाँ होती हैं, क्या क्या बातें होती हैं। मक्कार होता है, खब्बुन मक्कार होता है, और लईमुन कमीना होता है। आप लोगों ने कल के जो सबक था उसमें ये सुना था कि मोमिन जो है वो क्या होता है, नर्म होता है। और मोमिन के अंदर कितनी प्यारी प्यारी खासियतें होती हैं कि वो भोला भाला होता है, मुअज़्ज़ज़ होता है। ऐसे ही जो गुनाह करने वाला बंदा है, गुनाह करने वाला, गुनाह किस चीज़ का नाम है? बहुत सारे गुनाह की तो फहरिस्त, जैसे नेकियों का की आदत जो है, नंबर है बहुत ज़्यादा अनगिनत है। ऐसे गुनाहों की गिनती भी अनगिनत है, गुनाह भी बहुत ज़्यादा हैं। इंसान बाज़ औक़ात ऐसी गलतियाँ होती हैं जिनको गुनाह शुमार नहीं करता, पर वो अल्लाह के हुजूर तो बहुत बड़े बड़े गुनाह होते हैं। मिसाल के तौर पे आप आंखों को देख लें। आपने क्या किया, आप ज़रा सा स्क्रीन ऑन की और उसमें कोई तस्वीर देख ली, कोई वीडियो देख ली, उसमें काम करने वाला मर्द लड़का वो आपका कुछ भी नहीं लगता। आपने क्या किया, सिर्फ देखा ही है। इसके बदले में आपको क्या मिला? नंबर एक, आपकी 40 दिन की इबादत के अंदर से मज़ा अल्लाह उठा लेते हैं। आप यानी एक होता है ना, कोई चीज़ आप कितनी मेहनत से पकाते हैं और उसमें खाने में मज़ा ही ना आए तो फिर वो चीज़ तो बेफायदा है ना, आपकी मेहनत तो बेकार चली गई। ऐसे ही आपकी जो इबादत है, हमारी जितनी भी इबादतें हैं, नमाज है, रोज़ा है, आप कुरान शरीफ पढ़ते हैं, आप जिक्र करते हैं, इसमें इंसान को बहुत लज्जत मिलती है, बहुत मज़ा आता है। बिल्कुल जैसे आपको टॉफ़ी खाते हो, आपको बिस्किट खाते हो, अपनी पसंदीदा चीज़ खाते हुए जैसे आपको बहुत अच्छा लगता है, ऐसी इबादतें करते हुए भी इंसान के अंदर उसे बड़ा सुकून मिलता है। पर एक गुनाह, जैसे मैंने अभी आपको बताया, किसी गैर महरम को देखना, इससे क्या होता है, 40 दिन की इबादत के अंदर से मज़ा चला जाता है। और नंबर 2, इबादत की तौफीक भी चली जाती है। इंसान जो रोज़ रोज़ 5 वक्ती नमाज पढ़ता है, आप अल्लाह के घर में आते हो, आप लोग कुरान शरीफ पढ़ते हो, अपनी मेहनत से नहीं आते हो, ये अल्लाह पाक की तौफीक होती है। कहते हैं ना, अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब मैं बंदे से नाराज़ होता हूँ तो उससे निवाले नहीं छीनता, उससे रोटी नहीं छीनता, बल्कि रोटी ज़्यादा देता हूँ, उसे नेमतें ज़्यादा देता हूँ, पर उससे इबादत की तौफीक छीन लेता हूँ, उसे इबादत करने का मौका नहीं मिलता। जितने बड़े बच्चे बैठे हुए हैं उन्हें पता है, अजान होती है और वो बॉल लेकर गलियों में धड़ाधड़ खेल रहे होते हैं। क्या बात है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह सबसे बड़ा है, तो आप अपने हाथ में बॉल उठाकर क्या अल्लाह पाक को बताते हो, हमारी बॉल ज़्यादा बड़ी है, हमारी खेल ज़्यादा बड़ी है, आप बड़े नहीं हैं। फिर अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि आओ कामयाबी की तरफ, तो आपने हाथ में गेंद बल्ला लिए हुए है, आप क्या अल्लाह पाक को बताते हो कि हमारी ये खेल ज़्यादा अहम है, कामयाबी वाली है, आप जो जिस कामयाबी की तरफ हमें बुला रहे हैं वो कामयाबी नहीं है। ऐसा क्यों है? क्यों नहीं आपके अंदर ये चीज़ आती कि अल्लाह अकबर हो गया है तो हमें फ़ौरन अपने खेलों को क्लोज़ करना चाहिए, बचिए, अपनी तमाम मसरूफियत क्लोज़ करें और सीधी अपनी इस काम की तरफ पहले जाएं, नमाज़ पढ़ें। ऐसा क्यों है? क्योंकि इबादत की तौफीक दूसरे नंबर पे आता है कि जो आँख किसी गैर महरम को देखती है, अल्लाह ताला इबादत की तौफीक भी छीन लेते हैं। यानी आप चाहते, आपने नियत भी की हुई है कि बस अजान होगी तो मैं नमाज पढ़ लूँगी, क्योंकि नमाज मुसलमान और काफिर के बीच फ़र्क करने वाली है। तो
کیا بات ہے کہ نماز کا وقت بھی گزر جاتا ہے اور آپ کو یاد بھی نہیں ہوتا اور آپ پڑھتے بھی نہیں. پورے رمضان سے پہلے آپ کی نیت ہوتی ہے اس بات تو سارے ہی روزے رکھیں گے پر ایک بھی نہیں رکھتے. آپ لوگوں کا یہ ہوتا ہے کوشش کہ گھروں سے باہر ہم نکلیں گی تو اپنا چھپا کے نکلیں گی، پر پھر آپ ایک جالی والا دوپٹہ لے کر، خوشبو لگا کر، شیطان کو خوش کر کے، اللہ کی لعنتوں کی بارش برستی ہے آپ پر اور آپ نکل رہے ہوتے. ایسا کیوں ہے؟ اس لیے ہے کہ ایک گناہ کیا جس سے ساری عبادتوں کی لذتیں اور توفیقیں چھن گئی، اور یہ کسی کا آپ نقصان نہیں کر رہے، اپنا نقصان کر رہے ہیں آپ لوگ سارے. آپ کا بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے. ایک دن آنے والا ہے جس دن کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ھذا یوم التغابن، یہ ہار اور جیت کا دن ہے اور ضرور آئے گا. یعنی قیامت کے دن کچھ لوگ ہار جائیں گے، کچھ لوگ جیت جائیں گے. تو جو ہار جائیں گے وہ کون سے لوگ ہوں گے؟ جنہوں نے دنیا میں دل کھول کر اپنے گھروں کی صاف صفائی تو کی، اچھے اچھے کھانے تو بنائے، بہت زیادہ کپڑے صاف ستھرائی تو کی، اور ہر فنکشن کو اٹینڈ کرنے کے لیے بڑے سے بڑے پارلر پہ جا کر خود کا اتنا اچھا چہرے کا ٹریٹمنٹ کروایا، اپنے آپ کو اتنا زبردست کرایا، اپنے بالوں کو ایسا کروایا کہ سب کی نظریں اس پر ٹکی رہ گئی. سب کچھ کیا پر نہ کیا تو جو قبر میں کام آنے والی چیز ہے وہ نہیں کی. کیوں نہیں کی؟ کیونکہ ایک گناہ کیا ہے، کسی غیر محرم کو دیکھا ہے اور اس سے عبادت کی لذت چھن گئی. عبادت کی لذت چھین لیتے ہیں اللہ تعالیٰ اور عبادت کی توفیق چھین لیتے ہیں. اور پھر نگاہوں کے بارے میں آتا ہے نمبر 3، جو بندہ کسی غیر محرم کو دیکھتا ہے قیامت کے دن وہ اللہ جی کا دیدار نہیں کر سکے گا. حدیث کا مفہوم ہے کہ جب سارے جنتیوں کو ساری نعمتیں مل جائیں گی تو اللہ تعالیٰ انہیں پوچھیں گے کہ آپ کو کچھ اور چاہیے؟ تو وہ کہیں گے یا اللہ آپ نے تو سب کچھ دے دیا، ہمیں کیا چیز چاہیے، ہمیں تو سب کچھ ملا. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے دیکھو ایک چیز یہ ہے کہ اب کے بعد میں آپ سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا، ہمیشہ راضی رہوں گا. اور دوسری چیز اپنے عالموں سے پوچھو، اپنی عالمات سے پوچھ کے آؤ. ایک اور چیز ہے جو تمہیں چاہیے، تو لوگ سارے پھر اپنے علماء کے پاس جائیں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ اللہ نے تو سب کچھ دیا ہے، جنت میں ایسی ایسی نعمتیں ہیں جو ہم نے کبھی سوچی بھی نہیں تھی، اور اللہ پوچھ رہے ہیں کہ تمہیں کچھ اور چاہیے، ہمیں کیا چاہیے آپ بتائیے نا. تو پھر علماء بتائیں گے کہ دیکھو دنیا میں جس اللہ کی اتنی ساری عبادتیں کی ہیں اسے دیکھا تو نہیں ہے، اس کا دیدار ہے. اللہ سے کہو اللہ جی ہم آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں. علماء فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے لوگ کہیں گے کہ اللہ جی ہم نے تو آپ کو دیکھا ہی نہیں، تو اللہ تعالیٰ پھر اپنے اوپر سے پردہ ہٹائیں گے. کہتے 40 سال تک یہ آنکھ جھپکے گی نہیں، پلک جھپک اس طرح اللہ پاک کو لوگ دیکھتے چلے جائیں گے، اور 40 سال گزر جائیں گے. اتنا خوبصورت ہوگا وہ اللہ رب العزت کی زیارت اور دیدار. لیکن جن آنکھوں نے دنیا کی زندگی میں غیر محرموں کو دیکھا وہ آنکھ کبھی بھی اللہ کا دیدار نہیں کر پائے گی. اور اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کو لوگوں نے دیکھا، صحابہ نے دیکھا، لیکن ہم نے تو نہیں دیکھا، بعد میں آنے والے لوگ بھی نہیں دیکھیں گے، اور صحابہ کے بعد بھی لوگ جو دنیا میں آئے انہوں نے بھی نہیں دیکھا. لیکن قیامت کے دن وہ اپنے نبی علیہ السلام کو بھی نہیں دیکھ پائیں گے. کہتے ہیں نا جس انسان کی دنیا میں نظر چلی جاتی ہے، اللہ معاف کرے، آنکھیں نہیں ہوتی، نابینا ہوتے ہیں، اللہ اسے انہیں بے حساب جنت میں لے کے جائیں گے اور اپنا بہت ٹائم لمبا دیدار انہیں کروایا کریں گے. کیوں؟ کیونکہ ان کی آنکھوں نے کبھی کسی غیر کو نہیں دیکھا. تو غیر محرم کو دیکھنا بہت بڑا عذاب ہے. اللہ تعالیٰ دل کا سکون چھین لیتے ہیں. آپ دیکھو سب کچھ ہوتے ہوئے گھر کے اندر ہر نعمت ہے، لیکن توجہ کیا ہے؟ جس غیر محرم کو دیکھا ہے اس کے نقش و نگاہ پر بس آنکھیں ٹکی ہوئی ہیں. چاہے اپنے بھائی کتنے اچھے پیارے ہیں، اپنے والد صاحب کتنے خوبصورت ہیں، اپنے رشتہ دار کتنے اچھے ہیں، پر کون اچھا لگ رہا ہے؟ ایک غیر محرم جسے آپ نے اسکرین پہ دیکھا. یہ اللہ کا ایک عذاب آ گیا ہے، اللہ ناراض ہوئے ہیں.
تو میں آپ کو بتا رہی تھی کہ گناہ گار جو ہوتا ہے نا، اس کے اندر بہت ساری برائیاں آتی ہیں، اس کے اندر مکار پن، دھوکہ بازی آتی ہے، وہ دھوکے دیتا ہے دوسروں کو. اور آپ علیہ السلام کا فرمان ہے کہ مومن کبھی دھوکے باز نہیں ہو سکتا، کسی کو دھوکہ نہیں دے سکتا. تو اپنے اندر سے گناہ والی عادتوں کو ختم کریں، تاکہ اللہ رب العزت ہمارے اندر سے جو گناہ کی وجہ سے بہت ساری خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، وہ خرابیاں اللہ تعالی ختم کر دیں. اللہ رب العزت سے جڑنے کے لیے کون سی دعا ہے؟ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے لیے کون سا درود شریف ہے؟